کیوں ہے؟ کیوں بھائی؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں. کہاں سے آئے ہیں؟ میں پتوکی سے. پتوکی سے. اچھا کیا کرتے ہیں؟ میں کنسٹرکشن کا کام کرتا ہوں. اچھا سنگنگ کا شوق کیسے؟ مجھے 2 سال سے شوق ہے تقریباً. اس سے پہلے کہیں پرفارم کیا؟ نہیں پہلے پرفارم نہیں کہیں کیا, اور ویسے اپنے کزن سے سیکھتا ہوں. اچھا کیپٹن سنگنگ اسٹار کا کیسے پتہ لگا آپ کو؟ میرے کزن نے بتایا تھا مجھے. کزن نے بتایا تھا. اچھا آج کیا پرفارم کرنے والے ہیں؟ آج میں انڈین سانگ پرفارم کرنے والا ہوں. وچ سانگ؟ تو ہی یہ مجھ کو بتا دے. تو ہی یہ مجھ کو بتا دے. چلیں بس شکریہ. جو لگا ہوں ملنے پوچھوں تجھے ایک بار ہو. ریلیکس ہو جائیے, ریلیکس ہو جائیے, ایزی ہو جائیے. دوبارہ سے کہیے, کوئی اور گانا سنا سکتا تھا, کوئی اور گانا سنا. ریلیکس ہو جائیے, کنفیوز نہیں ہونا, ریلیکس ہو. دل نے اب جو لگا ہوں ملنے پوچھوں تجھے ایک بار ہو. ویری گڈ. کوئی اور گانا, کوئی اور گانا گانا چاہیے آپ؟ وہ گانا ریلیکس ہو کے آپ کو یہ گانا گانا چاہیے. کوئی مسئلہ نہیں ہے, ریلیکس ہو کے کوئی اور گانا. کیا ہوا؟ تھوڑا سا کیوں کنفیوز ہو؟ یہ یہاں پہ سارے راحت فتح علی خان ہیں, جیسے ہیں عمر خان ہے, راحت فتح علی خان ہے, بلال سعید ہے, تو کنفیوز کیوں ہے؟ کوئی نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے. وہ ہے, میں ہوں اور آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. ادھر دیکھیں, کوئی نہیں ہے. لمبی سانس لیں. ہاں کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے. آپ کو ایشو تو نہیں ہوگا؟ بھول رہے گانا, میں ہیلپ کر دوں تھوڑی سی. گاؤں مل کے گاتے ہیں. تو ہی ہے مجھے کو بتا دے, چاہوں میں یا نہ اپنی تو دل کا پتا دے, چاہوں میں یا نہ. مجھے لگتا ہے مس آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے ابھی. پھر بھی یہ سوچا دل نے اب جو لگا ہوں ملنے پوچھوں تجھے ایک بار ہو. مجھ کو بتا دے. اچھا سانگ سنگ کیا, لیکن نروس کیوں ہو گئے تھے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں مسئلہ کیا, مسئلہ پتا کرو نا, مسئلہ کیا. اچھا جج کے کیا ریمارکس تھے؟ وہ تو مجھے بول رہے ہیں, بار بار چانس دے رہے ہیں کہ آپ گائیں, تو ان سے گایا نہیں جا رہا ابھی. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. اب نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ پھر پرفارم کر لیں گے.